إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون قابل احترام حاضرين جمعة تمام تعریفیں کبریائی بڑائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر اپنی رحمت رحمت نازل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا سورہ زخرف میں اللہ تعالیٰ نے خطاب کرتے ہوئے ہم سے فرمایا کہ جو کوئی آدمی اللہ کے نام سے اللہ کے ذکر سے اللہ کی یاد سے منہ موڑے گا غافل رہ کر کے زندگی گزارے گا تو ہم اس پر ایک شیطان کو مسلط کر دیتے ہیں جو اس کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے فَهُوَ لَهُ قَرِين جو اس کے ساتھ ہمیشہ لگا رہے گا اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ یہ شیاطین ہوں یا یہ انسان جنہوں نے اللہ کے ذکر کو چھوڑ دیا اللہ کے دین کو صحیح معنوں میں نہ لیا
یہ لوگوں کو اللہ کے راستے روکتے ہیں، اللہ کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں۔ یہ شیاطین، یہ قرین جو انسان کے ساتھ ہو جاتے ہیں، وہ انسانوں کو اللہ کے راستے پر آنے سے رکاوٹ کا کام کرتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ انہم مہتدون، یہ ہدایت پر ہیں، یہ صحیح راستے پر ہیں، یہ صحیح طریقے پر ہیں، یہ بڑے دیندار ہیں۔ اس وہم و گمان کا شکار ہو جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، کچھ ایسا ہی مسئلہ ہماری زندگیوں کا ہے کہ ہم اپنے تعلق سے کبھی اصلاح کی فکر خال خال ہی کرتے ہیں، کبھی کبھار ہی کرتے ہیں۔ ہمیں اپنے صحیح ہونے پر، ہمیں اپنے صحیح راستے کے ہونے پر بڑا ناز ہوتا ہے کہ ہم صحیح ہیں، ہم ہدایت پر ہیں، جبکہ جیسا اللہ کا ذکر ہماری زبان پر ہماری زندگیوں میں ہونا چاہیے، ویسے ہماری زندگیوں میں اللہ کا ذکر، اللہ کے دین کی پابندی نظر نہیں آتی۔ اور جب بندہ اللہ کے ذکر سے منہ موڑ کے بیٹھ جائے، اللہ کے ذکر، اللہ کے دین کی پابندی کا صحیح معنی وہ نہ سمجھ پائے، تو جو شیطان اس کے ساتھ لگا دیا جاتا ہے، جس شیطان کے وسوسوں کا وہ شکار ہو جاتا ہے، وہ ہمیشہ یہی سوچتا ہے کہ فلاں غلط، فلاں میں غلطی، فلاں میں کمی، اور اپنے تعلق سے کبھی وہ اس بات کی توفیق نہیں پاتا کہ اپنی غلطیوں کو وہ تلاش کرے، کبھی اسے اس بات کی توفیق نصیب نہیں ہوتی کہ اپنی کمیوں کو سدھارنے کی کوشش کرے، بلکہ وہ اپنے آپ کو صحیح سمجھتا ہے، ہدایت پر سمجھتا ہے، اور تنقید کی تمام انگلیاں دوسروں پہ اٹھتی ہیں، اپنے آپ کو بڑا کامیاب، بڑا ہی مکمل و تصور کرتا ہے، جبکہ در حقیقت مسئلہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ شیطان لگا ہے، جو شیطان اس کو ہدایت کے راستے سے روکے رکھا ہے۔ معزز حاضرین، ہماری زندگیاں جس انداز سے گزرنی چاہیے، یہ اللہ تعالی ہم سے جو زندگیاں چاہتا ہے، حقیقت میں ویسی زندگیاں ہم نہیں گزار رہے ہیں۔ اللہ کے دین کا جو مقام ہماری زندگیوں میں ہونا چاہیے، در حقیقت وہ مقام ہماری زندگیوں میں نہیں ہے۔ معزز حاضرین، میں کچھ اسباب کا آپ کے سامنے ذکر کروں گا، جس سے آپ کو بھی اندازہ ہوگا کہ ہم کہاں تک اللہ کے ذکر سے اپنی زندگیوں کو آباد رکھے ہیں، ہم نے کہاں تک اللہ کو یاد رکھا ہے۔ ان اسباب سے ہمیں اپنے محاسبے کا، ہمیں اپنی اصلاح کا کچھ موقع اللہ سے امید ہے کہ ضرور ملے گا۔ معزز حاضرین، وہ اسباب جتنی بنیاد پر ہماری توجہ اپنے دین کی اصلاح کی طرف بڑی کم ہے، وہ یہ کہ ہمارے عقیدوں میں وہ پختگی نہیں ہے، ہمارے ایمان میں وہ پختگی نہیں ہے۔ جو ایمان میں پختگی انسان کو دین کا پابند بنائے رکھتی ہے، جس عقیدے پر صحابہ کرام نے پروان پایا، جس عقیدے پر صحابہ کرام نے تربیت پائی، جس عقیدے پر ہمارے علماء کرام، ائمہ کرام، سلف صالحین تھے، وہ عقیدے کی مضبوطی ہمارے اندر نہیں پائی جاتی۔ کسی چھوٹی سی مصیبت پر، کسی چھوٹی سی آزمائش پر بڑا جلد ہم صحیح راستے کو چھوڑ دیتے ہیں، حلال و حرام کی تمیز نہیں رہ جاتی، صحیح غلط کے درمیان فرق ہم نہیں کر پاتے، بلکہ ہماری زندگیاں جانوروں کی زندگیوں کی جیسی ہو جاتی ہیں کہ جس میں ہمارا مقصد، ہمارا مطلب، ہمارا فائدہ سب سے مقدم ہوتا ہے، سب سے آگے ہوتا ہے، چاہے وہ شریعت میں حلال ہو کہ حرام ہو، چاہے وہ شریعت میں جائز ہو کہ ناجائز ہو، چاہے وہ کسی اور کو تکلیف پہنچانے والا ہو کہ نہ ہو۔
ہمیں اپنے مطلب و مقصد کے حاصل کرنے کی بڑی لگتی ہے، جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تقدیر پر مکمل ایمان کی ہمیں دعوت دیتے ہوئے کہا، ما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطأک لم یکن لیصیبک، کہ جو تمہیں نہ ملا وہ کبھی تمہیں ملنے والا نہیں تھا. یقین رکھو جو تمہیں نہ ملا وہ کبھی مل نہیں سکتا تھا تم کو، اور جو تم پائے ہو وہ تم سے کبھی چوک نہیں سکتا. یہ عقیدے کی کمی، اللہ پر توکل کی کمی، آخرت پر ایمان کی کمی، جیسی ہونی چاہیے ویسی نہ ہو کر کے ہم اللہ کے ذکر سے، اللہ کے دین سے دن بدن دور ہوتے جاتے ہیں. ہمیں اپنی زندگیوں کو شریعت کے مطابق ڈھالے رکھنے کی فکر کم ہونے لگتی ہے، کیونکہ ہمارے عقیدے کمزور ہیں. اگرچہ کہ ہم ظاہری طور پر کہتے ہیں آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ، ان تمام پر ہمارے ایمان کا ہم دعویٰ تو کرتے ہیں، لیکن عملی میدان میں عقیدے کی کمزوری ہمیں اللہ کے دین سے دور کرتے جاتی ہے. یہ ایک بڑا سبب ہے. عقیدے کو سیکھنا چاہیے، اللہ پر مکمل بھروسہ ہونا چاہیے، اللہ کی ذات سے اپنا تعلق باندھ لینا چاہیے، یہ یقین رکھنا چاہیے کہ ہر نفع و نقصان کا مالک وہی ہے. اور ایسی بے شمار مثالیں ہمیں اپنی زندگیوں میں ملتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد ہماری مشکلوں میں آ جاتی ہے کہ انسان سوچ تک نہیں سکتا کہ اس مشکل کا حل یہاں سے ہمیں نکل سکتا ہے. یہ اللہ کی مدد ہے جو گاہے بگاہے وقتاً فوقتاً انسان کے ساتھ لگی رہتی ہے، یہ سمجھانے کے لیے، بتانے کے لیے کہ تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے، تمہاری رعایت کر رہا ہے، تمہارا خیال وہ رکھے ہوئے ہے، تمہاری مشکلوں میں وہی اکیلا ہے جو کام آنے والا ہے. تو اس سے بجائے اس کے کہ اپنے ایمان کو مضبوط کریں، وقتیہ طور پر کچھ دیر کے لیے ہم مطمئن تو ہو جاتے ہیں، لیکن پھر دوبارہ وہی مادیت، عقیدے کی کمزوری ہم پہ غالب آ جاتی ہے. اور اسی طریقے سے ایک اور بڑا سبب جس سے ہمیں دین بیزاری یا دین سے دوری دکھائی دیتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے دنیاوی ساز و سامان، اپنے بدن کے آرام کا زیادہ خیال رکھا ہے، اپنی روح اور اپنے دین کی تسکین کا خیال ہماری زندگیوں میں بڑا کم ہے. ہماری صبح و شام اپنی دنیا کو سنوارنے، اپنی دنیا کو بنانے، اپنے بدن کو آرام پہنچانے، کھانے پینے، گھر کے ساز و سامان کی ترتیب کرنے، اپنے بیوپار اور تجارت کو بہتر سے بہتر بنانے، اور غرض یہ کہ ہماری پوری کوششیں اپنی دنیا اور اپنے بدن کے سدھار اور اس کی حفاظت کے لیے ہو گئی ہیں، جبکہ ہمارے اپنی عقل، ہماری اپنی سوچ، ہمارے اپنے دین، ہماری اپنی روح کی حفاظت کے لیے ہماری زندگیوں میں بہت کم اہتمام ہے، ہماری زندگیوں میں اس کا مقام بہت کم ہے. جو کوئی دیکھیں اپنے بدن کی حفاظت، اپنے گھر کی حفاظت، اپنی تجارت کی حفاظت اسی میں لگے پڑا ہے، اپنے دین کی حفاظت، اپنے ایمان کی حفاظت، اپنے اخلاق کی حفاظت، اپنی زبان کی حفاظت، بہت کم لوگ اس پر توجہ دیتے ہیں، بہت کم لوگ اس پر توجہ دیتے ہیں. معزز حاضرین، سلف صالحین سے متعلق آتا ہے کہ ان میں سے کسی کی ایک فرض نماز چھوٹ گئی، ان میں سے کسی کی ایک فرض نماز چھوٹ گئی، باجماعت نماز نہ پڑھ سکے، اپنے گھر پہ روتے بیٹھے تھے، کسی نے پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، کیا بات ہے، تو کہنے لگے کہ میری فرض نماز چھوٹ گئی جس کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوں. اور کہنے لگے کہ اور اگر کہیں میری کسی اولاد کا انتقال ہو جاتا، میرے بچوں کا نقصان ہو جاتا، میری دنیا کا نقصان ہو جاتا، تو بہت سے آدمی مل جاتے جو آ کر کے مجھے تعزیت دیتے، میرے ساتھ تسلی کی دو بات کرتے، میرا اتنا بڑا نقصان ہوا ہے، کوئی نہیں ہے جو مجھے پوچھ کے دیکھے. یہ فکر تھی، یہ سوچ تھی کہ اپنے دین کے نقصان کو بڑا نقصان تصور کریں، دین کی کمی کو بڑی کمی تصور کریں، بجائے اس کے کہ دنیا کی کمی ہمیں ضرور دکھائی دیتی ہے، دین کی کمیاں ہمیں دکھائی نہیں دیتی. اپنے بچے اگر
تعلیم میں اونچ نیچ کر لیں، والدین پورا اہتمام کرتے ہیں، ہر جتن کرتے ہیں، ہر طریقے سے اس کی اصلاح کی کوشش کرتے ہیں، پیسہ لگ جائے پیسہ خرچ کر دیتے ہیں، وہی اگر اپنا بچہ بے نمازی ہو، اپنے بچے کی زبان درست نہ ہو، اس کے اخلاق میں کوئی کمی آ جائے، دینی اعتبار سے وہ کم ہونے لگے۔ بہت کم والدین ہیں جن کی توجہ اپنے بچوں کے دینی تربیت کی طرف جاتی ہو، اس کمی کو پورا کرنے کی طرف جاتی ہو۔ ہم نے معیار کو بدل دیا ہے، ہم نے اپنی زندگی کے مقصد کو بھلا دیا۔ ہمیں اس دنیا میں اپنے بدن کو سوارنے، اپنی زندگی کو سوارنے کے لیے نہیں بھیجا گیا۔ اللہ نے بدن دے دیا، اس کی حفاظت اس کی ذمہ داری ہے۔ اللہ نے دنیا بانٹ دی، اللہ نے رزق بانٹ دیا، اللہ نے تقدیر لکھ دی، سب کچھ مقدر کر دیا۔ آزمائش اور امتحان کس کا ہے کہ دین میں آپ کتنے پختہ نکلتے ہیں، دین میں آپ کتنے پابند ہوتے ہیں، اپنے آپ کو کتنے آپ دین کے پابند بنائے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آزمائش کس کی ہے؟ آزمائش کس کی نہیں ہے کہ آپ کتنا کماتے ہیں کتنا نہیں کماتے۔ اللہ نے روزی روٹی میسر کر دیے، لکھ کے رکھ دیے، وہ مل کے آپ کو رہے گی۔ ہمیں بڑے افسوس کے ساتھ اپنے بدن اور اپنی دنیا کا زیادہ خیال رہتا ہے دنیا دین کے مقابلے، اپنی روح کی تسکین کے مقابلے۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فجر کی نماز کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھ جاتے، کافی دیر تک بیٹھتے، کافی لمبا بیٹھتے، ذکر و اذکار میں رہتے، پھر کافی دیر کے بعد اٹھ کر کے جاتے۔ تو کسی نے پوچھا کہ یہ کیا ہے اتنا لمبا آپ بیٹھتے کیوں ہیں؟ تو کہنے لگے کہ یہ میری روح کی غذا ہے، اگر یہ میں غذا نہ لوں تو میں بے چین ہو جاتا ہوں، بے چین میں ہو جاتا ہوں، میری روح کی یہ غذا ہے۔ ہم نے اپنی روح کی غذا کا کہاں خیال رکھا؟ دیکھیے خوارج کے جو صفات بیان کی گئیں، گمراہ لوگوں کی جو صفات بیان کی گئیں، جن کے تعلق سے اللہ کے نبی نے کہا کہ جس طریقے سے کمان سے تیر نکل جاتا ہے واپس کبھی لوٹتا نہیں، یہ خوارج دین سے ویسے نکل جائیں گے، واپس کبھی لوٹ کے نہیں آئیں گے۔ ان کی صفات جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی کہ وہ قرآن تو پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے گلے سے نیچے اتر کے سینے کی طرف نہیں جائے گا۔ ہم بھی اپنی زبان سے ذکر کرتے ہیں، زبان سے کلمات کہتے ہیں، دعاؤں کی کسی حد تک پابندی کرنے کی کوشش کرتے ہوں گے، لیکن دعاؤں کا معنی کیا ہے، مطلب کیا ہے، دعائیں ہم سے کیا چاہتی ہیں، اس کے اندر کیا قوت رکھی گئی ہے، نفس کی تسکین کا کیا سامان اس کے اندر ہے، اس طرف ہماری توجہ نہیں رہتی۔ یاد رکھیں، طوطے کی رٹ کوئی فائدہ نہیں دے گی جب تک کہ دلوں میں ایمان نہ ہو، دلوں میں یقین نہ ہو اور اس کا معنی و مطلب آپ نہ سمجھیں۔ تو ہم اپنے روح کی تسکین کی طرف توجہ ہم نے بہت کم کر دی ہے، ہماری پوری توجہ یہی ہے کہ ہماری دنیا بہتر ہو، ہمارا دین، ہمارا گھر بہتر رہے، تجارتیں بہتر رہے، ہمارے بدن کو کوئی نقصان نہ پہنچے، اس کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ صحابہ نے اپنے بدن کو قربان کر دیا، سلف صالحین کے بے شمار مثالیں ملتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے خود کہا کہ مومنوں نے اللہ سے ایک سودا کیا ہے کہ اپنا مال، اپنی جان اللہ کے راستے میں خرچ کر کے جنت بدلے میں لیں گے۔ ہم نے کون سا اپنا مال خرچ کیا اللہ کے راستے میں؟ ہم نے اپنی کون سی جان اللہ کے راستے میں لگائی کہ بدلے میں جنت کا ہم سے اللہ نے وعدہ کر لیا ہو؟ یہ ایک سبب ہے جس کی وجہ سے دین سے دوری ہماری زندگیوں میں نظر آتی ہے۔ اور اسی طریقے سے دین سے دوری کے اسباب میں ایک بڑا سبب یہ بھی ہے کہ دنیا سے انسان بہت زیادہ مشغول ہو جائے، دنیا سے دل لگانے لگے تو دنیا اسے برباد کر دے گی۔ نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ واللہ للفقر اخشى علیکم، قسم اللہ کی مجھے تم پر فقیری کا ڈر نہیں ہے کہ تم فقیر محتاج ہو جاؤ گے تو تمہیں نقصان ہو جائے گا، تم دین سے بگڑ جاؤ گے، راہ سے ہٹ جاؤ گے، نہیں۔ ولیکن اخشى علیکم الدنیا، مجھے تم پر ڈر ہے تو دنیا کا ڈر ہے، دنیا تم پر کھول کر کے رکھ دی جائے گی، دنیا کی نعمتوں سے مالا مال ہو جاؤ گے، پھر یہی دنیا تمہیں ویسے ہی غافل کر دے گی جیسے تم سے پہلوں کو غافل کیا تھا، پھر یہ دنیا تم کو ویسے ہی ہلاک کر دے گی جیسے تم سے پہلے کو دنیا کے نے ہلاک کیا تھا۔ معزز حاضرین، دنیا کی محبت، دنیا کی کثرت یہ انسان کو گمراہ کر دیتی ہے، برباد کر دیتی ہے۔ دنیا کے ہر قسم کی لذتوں سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنا،
ضرورت سے زیادہ دنیا میں اپنے آپ کو مشغول کر لینا، یاد رکھیں یہ آپ کو دین سے دور کر دیتا ہے. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، اللہ نے فرمایا کہ کثرت کی چاہ نے، زیادتی کی طلب نے تمہیں اللہ کے دین سے ایسا غافل کر دیا کہ قبرستان میں بھی اتر گئے، قبروں میں بھی چلے گئے، لیکن تم سے یہ دلوں کی خواہشات کبھی کم نہ ہوئی. ہمیشہ ہر کوئی بڑی بڑی تمنائیں پالتا ہے کہ میرے پاس ایسا گھر ہوگا، ایسی تجارت ہوگی، ایسی گاڑیاں ہوں گی، وہ سہولتیں ہوں گی، دنیا کی اتنی دولتیں میرے پاس ہوں گی، تمنائیں بڑی وہ پالتا ہے. یہ تمنائیں اسے دنیا کے پیچھے لگا دیتی ہیں، آخرت سے غافل کر دیتی ہیں، اور یہ تمنائیں اسے ہلاک کر دیتی ہیں. جیسے اللہ کے نبی نے کہا کہ اہل کتاب کو انہی تمناؤں نے، دنیا کی طلب نے ہلاک کر دیا تھا. یہ تمنا کون کرتا ہے کہ مجھے آج ایک پارہ یاد ہے، بچپن میں میں نے آدھا پارہ یاد کیا تھا، یا بچپن میں میں نے سورہ فیل سے سورہ ناس تک سورتیں یاد کی تھیں، اب اس میں کچھ اضافہ کر لوں، کچھ مزید سورتیں یاد کر لوں. یہ کون تمنا یہ کرتا ہے کہ مجھے دعائیں صرف اتنی یاد ہیں، صبح شام کی پوری دعائیں مجھے یاد کرنی ہے، اس کی مجھے پابندی کرنی ہے. اور کون تمنا کرتا ہے کہ میں خاص طور پر اس لیے کماؤں تاکہ میں غریبوں میں خیر کر سکوں، غریبوں میں خیرات بانٹ سکوں، غریبوں کی مدد میں کر سکوں. صحابہ کے تعلق سے آتا، اللہ کے نبی کبھی اعلان کر دیتے کہ فلاں پہ صدقہ کرنا ہے، صدقہ کرو، صحابہ اپنی جیبیں ٹٹولتے، کچھ نہ ہوتا ان کے پاس تو دوڑتے دوڑتے بازار جاتے، حمالی کا کام کرتے، کچھ پیسے کماتے، لا کر کے پیسے وہ اللہ کے راہ میں صدقہ کر دیا کرتے. ہم میں سے کون یہ تمنائیں کرتا ہے جبکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دو ایسی چیزیں جن پر آپ کو رش کرنا چاہیے، ایک علم اور دوسرا مال. مالدار ایسا ہو کہ جو اللہ کا پورا حق جانتا ہو، اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہو، اپنے آپ کو دین کا پابند بنائے رکھا ہو، اور اللہ کے راستے میں کسی کے حق کو نہ بھولتا ہو، تو ایسوں کو دیکھ کر کے آپ رش کریں گے، تمنا کریں گے کہ کاش میرے پاس بھی اس جیسا مال ہوتا تو جو یہ خرچ کرتا میں بھی اسے خرچ کرتا. اللہ کے نبی نے کہا کہ اس جیسا ثواب اللہ تعالیٰ اس کے حق میں بھی لکھ دیتا ہے. یہ تمنائیں ہمارے پاس بڑی کم نظر آتی ہیں. دنیا کی تمنائیں ہم نے بہت پال رکھی ہیں، جس کی وجہ سے دین سے دوری ہوتی جاتی ہے. بازو والے نے ایک سہولت کر لی، ہمارے گھر میں بھی وہ سہولت چاہیے. میرے رشتہ دار نے فلاں کار خریدی، ویسی کار میرے پاس بھی چاہیے. فلاں نے ویسی گاڑی خریدی، میرے پاس بھی ویسی ہونی چاہیے. فلاں نے اپنا ریزورٹ بنایا، مجھے بھی اپنا کوئی ایک ریزورٹ بنانا ہے، مجھے بھی یہ کرنا ہے. ان تمناؤں نے ہمیں دنیا سے اتنا قریب کر دیا، اللہ سے اتنا دور کر دیا کہ ہم غفلت کی زندگی گزارنے لگے ہیں. معزز حاضرین، آپ کے کل کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، آپ کے کل کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. ہم میں سے اکثر آج کل سنتے رہتے ہیں کہ فلاں کا انتقال ہو گیا، فلاں کا انتقال ہو گیا. اچھا ہٹا کٹا نوجوان تھا، صحت مند تھا، کوئی بیماری نہ تھی، بس موت آئی چلا گیا. کس کے موت کی کیا ضمانت کی اس کو نہیں آئے گی؟ اس کی تیاری کریں کہ موت کے بعد سکون مل سکے. اور معزز حاضرین، ایک اور غلط فہمی ہے کہ جس کی وجہ سے ہم دین سے دور ہوتے جاتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دین کے پابند ہو جاؤں تو پورے 100% پابند ہونا چاہیے، 100% پابندی چاہیے، ورنہ پورا چھوڑ کے ہٹ جاتے ہیں. غلط بات ہے. آپ اپنی طاقت کے حساب سے، اپنی سہولت کے حساب سے دین کی پابندی کی کوشش کرو. آپ کے دل میں یہ تمنا رہے، آپ کی ہمیشہ کوشش رہے کہ مجھے دین کا پابند بننا ہے. دنیا کمائیں، ضروری چیزوں کے کمانے میں کوئی حرج نہیں ہے، دنیا کے آرام و آسائش کے حاصل کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. حرج ہوتا وہاں ہے جب دنیا کمانے میں آپ آخرت کو بھول جاتے ہیں، دنیا کے آرام و آسائش میں آپ آخرت کی کامیابی کو ہمکنار کر دیتے ہیں، اس سے آپ دوری اختیار کرنے لگتے ہیں. مسئلہ وہاں ہوتا ہے. اپنی طاقت کے حساب سے آپ دین کی پابندی کرنے کی کوشش کریں، اور یہ سوچ کر کے کہ میں فلاں سے کم ہوں، فلاں سے کم ہوں، فلاں سے کم ہوں، اب میں کیا عمل کر پاؤں گا، مجھ سے کیا نماز کی پابندی ہوگی، مجھ سے کیا خیر خیرات ہوگا، مجھ سے کیا دین کی پابندی ہو سکتی ہے. اپنے آپ کو وہاں سے ہٹا لیں، شرما کر کے اپنے آپ کو وہاں سے دور کر لیں. یہ ایک شیطانی وسوسہ ہے، ایک شیطانی وسوسہ ہے جو انسان کو گمراہ کر دیتا ہے، انسان کو صحیح راستے سے ہٹا دیتا ہے. معزز حاضرین، کوئی مکمل نہیں ہے، انبیاء کے بعد کوئی مکمل نہیں ہے. معصومیت، عصمت،
اللہ کے نبی کو دی گئی، انبیاء کو دی گئی، اس کے علاوہ کوئی معصوم نہیں. غلطی سب سے ہوتی ہے، غلطیاں سب سے ہوتی ہیں، غلطیوں سے کوئی پاک نہیں ہے، لیکن اچھا ان میں سے وہ ہے جو اپنی غلطی کا احساس کرے. اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ مؤمن وہ ہے کہ جس کو اس کی نیکی سکون پہنچاتی ہے اور جس کی گناہ سے اسے تکلیف ہوتی ہے. گناہ ہو جائے تو دل بے چین ہو جاتا ہے کہ میں نے کیوں کیا، نیکی کرتے ہیں تو دل کو سکون ہوتا ہے کہ ہاں میں نے کچھ اچھا کر لیا ہے. مکمل کوئی نہیں ہوتا، غلطیاں سب سے ہوتی ہیں، اور غلطیوں سے توبہ کرنے والوں کو اللہ بڑا پسند کرتا ہے، غلطیوں سے لوٹ کر کے آنے والوں کو اللہ بڑا پسند کرتا ہے. معزز حاضرین، مکمل بننے کی کوشش کریں، لیکن مکمل بننے کی کوشش میں آپ جو آپ کے ہاتھ میں میسر ہو اس کو نہ گواہ بیٹھیں. جو توفیق آپ کو نیکی کی ملی ہو اس کو آپ نہ چھوڑ دیں. جیب میں ہاتھ ڈالا صدقہ کرنے کے لیے، لوگ بھی خیرات کر رہے ہیں، یہ سوچ کر اتنے پیسوں سے کیا نقصان، کیا فائدہ ہوگا، جیب میں واپس ہاتھ ڈال لیا، جو کرنا تھا وہ بھی اس نے چھوڑ دیا. معزز حاضرین، آپ کی نیتوں کو اللہ دیکھتا ہے، آپ کے اعمال بعد میں دکھائی دیتے ہیں. آپ کی نیتوں کو اللہ جانچنا چاہتا ہے، آپ کے اعمال کا وزن بعد میں ہوگا. اپنی نیتوں کو درست کریں، اپنے آپ کو دین سے قریب رکھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندگی دے، زندگی دین کے عین مطابق گزارنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. دین سے دور ہونے سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، جن اسباب کی بنیاد پر ہم دین سے دور ہوتے جاتے ہیں ان میں سے ایک بڑا سبب ہمارے اپنے گناہ، ہماری اپنی نافرمانیاں، کہ اس کی وجہ سے ہم اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں کہ میں نے اتنے گناہ کر لیے ہیں کہ اللہ کیسے اسے معاف کرے گا، اتنی نافرمانیاں ہو گئیں کہ اب میں کیا منہ لے کر کے دیندار بننے کی کوشش کروں گا. ایسی بات نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کچھ صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، ہم نے شرک کیا تو شرک میں ہم نے حد کر دی، ہم نے قتل و غارت گری کی تو ہم نے اس میں حد کر دی، ہم نے زناکاری یا فحاشیاں کی تو اس میں ہم نے حد کر دی، شراب پینے میں ہم نے حد کر دی، کیا ہمارے لیے کوئی توبہ کا راستہ ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت نازل کی، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم، اللہ پورے پورے گناہوں کو معاف کرتا ہے. ایک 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 گناہ کو مسئلہ ایسے نہیں ہے کہ ایک معاف کیا 90 پر 9 بچ گئے، 10 معاف کیا 90 بچ گئے، نہیں، اللہ پورے گناہوں کو معاف کرتا ہے، اللہ پورے گناہوں کو بخش دیتا ہے، کیونکہ اللہ رحم کرنے والا بخشنے والا ہے. پورے گناہوں سے اللہ کی معافی طلب کریں، سچے دل سے اللہ سے معافی مانگیں. اگرچہ کہ آپ نے ہزار حرام کاروبار کیا ہو، اگرچہ کہ اپنی زندگی میں آپ نے ہزار حرام کام کیے ہوں، اللہ محفوظ رکھے، اگرچہ آپ نے پوری زندگی حرام میں کیوں نہ گزاری ہو، اگر آپ اللہ کی طرف سچے دل سے لوٹ کر کے آئیں تو اللہ تعالیٰ زندگی بھر کے گناہ کو معاف کرنے پر قادر ہے. اللہ کو خوشی ہوتی ہے کہ جب بندہ پلٹ کر کے آ کر کے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے کہ میں نے اپنے آپ پہ ظلم کیا، میں نے نافرمانی کی، تو اللہ تعالیٰ اس کے پورے گناہوں کے دھو دینے کا قدرت رکھتا ہے، اللہ پورے گناہوں کو دھو دیتا ہے. جیسا اللہ کے نبی نے کہا، التائب من الذنب کمن لا ذنب له، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسے جیسے اس نے کوئی گناہ ہی نہ کیا ہو. گناہ سے توبہ کر لیں تو نام اعمال ایسے جیسے آپ سے گناہ ہوا ہی نہ ہو. تو اللہ کی رحمت سے مایوسی ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے ہم دین کے قریب نہیں ہوتے، دینداری ہماری زندگیوں سے دور رہتی ہے، کیونکہ ہمیں سمجھتے ہیں کہ ہم سے اتنی نافرمانیاں ہوئی، ہم کہاں اپنے آپ کو سدھار پائیں گے. نہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی سننا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے قریب دیکھنا چاہتا ہے، اللہ آپ کے گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے. آئیں رب رحیم کی طرف، وہ رب ہے جو پورے گناہوں کو معاف کرنے پر طاقت رکھتا ہے. یہ تو وہ رب ہے
جس نے یہودیوں کو توبہ کی دعوت دی، جنہوں نے اللہ کو نعوذ باللہ گالیاں دی، جنہوں نے نبیوں کو قتل کیا، نبیوں پر غلط قسم کے الزامات لگائے، تمام ان کے گناہوں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے کہا افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرون، یہ لوگ جنہوں نے اتنے ظلم کیے اللہ سے توبہ کیوں نہیں کر لیتے، اللہ سے معافی کیوں نہیں مانگ لیتے؟ اللہ تو معاف کرنا چاہتا ہے، اللہ تو رحم کرنا چاہتا ہے۔ معزز حاضرین، اپنے آپ کو دین سے قریب کرنے کی کوشش کریں، اور آپ اپنی زندگی پر غور کریں، ہمیں اپنی زندگی پہ غور کرنا چاہیے کہ کن بنیادوں پر ہم دین سے دور ہوتے جاتے ہیں۔ نماز ہم سے چھوٹتی ہے تو کیوں نماز ہم سے چھوٹتی ہے؟ نماز میں دل نہیں لگتا تو کیوں ہماری نمازوں میں ہمارا دل نہیں لگتا؟ اور نیکیاں ہم سے نہیں ہوتی ہیں تو کیوں نیکیاں ہم سے نہیں ہوتی ہیں؟ ہماری زبان گندی کیوں ہو جاتی ہے؟ ہماری زبان سخت کیوں ہو جاتی ہے؟ اس کے اسباب کو تلاش کر کے، اسباب کو تلاش کر کے اسباب سے بچنے کی کوشش کریں، دینداری آئے گی، دینداری آئے گی، خیر دلوں میں پیدا ہوگا، اللہ سے قریب ہونے کا شوق پیدا ہوگا۔ اور جو بندہ اللہ سے قربت کی لذت پالے، وہ پوری دنیا کو اللہ کے نام پہ قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ انبیاء کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، صحابہ کرام کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، اور تابعین کی، تبع تابعین کے سلف صالحین کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں۔ ان کے سامنے ان کو ایسے ایسی ترغیبیں دی جاتی، وہ کبھی اللہ کے نام سے نہ ہٹتے، مختلف قسم کے عذاب دیے جاتے، کبھی اللہ کے نام سے نہ ہٹتے۔ اللہ کی محبت ان کے دلوں میں ایسے رچ بس گئی تھی، ان کے دلوں میں ایسے پیوست ہو گئی تھی کہ اللہ کی محبت میں وہ سرشار تھے، دنیا کی ہر تکلیف کو برداشت کر لیتے، اللہ کی دوری کو برداشت نہ کرتے۔ یہ ایمان ہمارے اندر نہیں پایا جاتا، یہ ایمان کی بڑی کمی ہمارے اندر ہے، اللہ کی محبت کی کمی ہمارے اندر ہے، اللہ کے ذکر کی کمی ہمارے اندر ہے۔ اس کو سدھارنے کی، اس کو صحیح راستے پر لگانے کی، اور اپنے آپ کو صحیح معنوں میں اسلام سے، دین سے، دینی تعلیمات سے قریب کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ اگر ہم یہ کر لیں اللہ ہماری دنیا سنوار دے گا، اور اگر ہم یہ نہ کریں اللہ تعالی ہماری دنیا کو تتر بتر کر دیتے ہیں۔ یہی اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالی کہتے ہیں، اللہ کا فرمان ہے کہ جس آدمی کی فکر دنیا ہو کے رہ جائے اللہ تعالی اسے دنیا کے حوالے کر دیتا ہے۔ اب اللہ کو اس کی کوئی فکر نہیں ہوتی کہ کس کھڈے میں جا کے گر کے وہ مرے، اور اگر کوئی آدمی اپنی آخرت کو اپنی فکر بنا لیتا ہے، زندگی کا مقصد بنا لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دنیا کو سنوار دیتے ہیں، اس کی دنیا کو سنوار دیتے ہیں، اس کی مشکلوں کا حل لاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کے جو مختلف مسائل جو پیچیدہ ہوتے ہیں، ان تمام پیچیدہ مسائل کو اللہ تعالیٰ یکسو کر کے اس کے لیے ایک حل کا راستہ نکال دیتے ہیں۔ تو یاد رکھیں، ہمیں اپنی دنیا سنوارنی چاہیے، آخرت کی فکر کرے اللہ تعالیٰ دنیا سنوار دے گا، اور اپنی دنیا کے پیچھے لگ جائیں تو اللہ تعالیٰ اسی دنیا کے پیچھے ہمیں لگا دیتا ہے۔ معزز حاضرین، اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کی کوشش کریں، اللہ کے ذکر سے قریب کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین کو صحیح معنوں میں سمجھ کر کے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ظاہری دینداری، ظاہری دینداری اس سے ہمیں اللہ تعالیٰ محفوظ رکھ کر کے، ظاہری دینداری سے کہیں بڑھ کر کے باطنی دینداری، دلوں کی صفائی، عقیدے کی صفائی، عقیدے کی پاکیزگی، اس کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ اس بات کی ہمیں توفیق دے کہ ہم جہاں تک ہو سکیں اللہ کے دین سے قریب رہیں، جہاں ہم سے غلطی ہو جائے ہمیں توبہ کرنے کی، اپنی غلطیوں کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ جب تک ہمیں زندہ رکھے، صحابہ کرام کے راستے پر چلانے والا بنا کر کے زندہ رکھے، صحابہ کرام کے راستے کو اپنانے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب تک ہمیں زندہ رکھے توحید پر زندہ رکھے، اسی توحید پر ہمارا خاتمہ فرمائے، اور مرنے کے بعد ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے، آمین۔ معزز حاضرین، آخر میں ایک اعلان سن لیں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آج جو پیسہ جمع کیا جائے گا وہ بنگلور کی ایک مسجد ہے، مسجد رحمانیہ، جو کہ بنگلور کی سب سے پرانی تیسری مسجد ہے، اس کو گرا کر کے مکمل ایک مسجد کی تعمیر کا ایک سلسلہ شروع ہوا ہے، جو تقریباً 10,000 اسکوائر فٹ پر ہے، جس کو ایک مکمل اسلامک سینٹر بنانے کی کوشش ہے۔ تقریباً 5 فلور پر بننے والی یہ مسجد، جس میں ہر قسم کی دینی خدمات ہوں گی، پڑھنے پڑھانے کا انتظام ہوگا، فتووں کے انتظام ہوں گے، قضاءات کے اہتمامات ہوں گے، سب مسائل حل ہوں گے، جس کا تقریباً خرچہ تخمیناً جو ہے 10 کروڑ ہے، 10 کروڑ اس کا خرچ ہے۔ تو اس کے ذمہ دار حضرات، اس کے جو بوجھ کو اٹھائے ہوئے ہیں، وہ آپ کے شہر گلبرگہ آئے ہیں۔ تمام مسجدوں میں آج اعلان ہوگا، تمام مسجدوں سے آپ لوگوں کا جو تعاون ہے وہ پیش کیا جائے گا۔ 10 کروڑ ہے،
بڑا خرچ ہے، بڑی ذمہ داری ہے، اور اگر بڑی ذمہ داری لیتے ہیں اللہ آسانیاں بھی کرتا ہے، اجر و ثواب بھی اللہ تعالیٰ بڑھ کے عطا کرتا ہے۔ تو آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ جاتے ہوئے اس مسجد کی تعمیر کے سلسلے میں آپ جتنا دے سکتے ہوں اس سے دو پیسے بڑھ کر کے دیں، کچھ بڑھ کر کے دیں تاکہ وہ خرچ مکمل ہو سکے۔ بڑی دور سے آپ کے پاس آئے ہیں امید لے کر کے کہ گلبرگہ والے کچھ نہ کچھ ضرور مدد کریں گے، جس سے ایک بہتر طور پر ان کا ایک حصہ ہوگا اور ان کے لیے ثواب جاریہ بنے گا۔ تو اس کا خاص طور پہ خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس تعمیر کو مکمل فرمائے، آپ لوگوں کو بڑھ چڑھ کے دینے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے دینے کو قبول فرمائے اور آپ کے باقی مال کو دن دنی رات چوگنی اس میں برکتیں عطا فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت الذين قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.